8:26 मीटर भी जीरो है जी और मैं भी 0 मीटर हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आया हूँ जी ऑन वाली लाइन पे। जल्दी जल्दी देखो मैं कितना अच्छा बचा हूँ कि जल्दी जल्दी ऑनलाइन आया हूँ। देखना ये है कि हमारा आज का दिन कैसा गुजरता है। अपनी तरफ से हमने कोशिश करनी है इंशाअल्लाह चंगा चंगा इसको गुजार लेने की, क्योंकि हम कोशिश ही कर सकते हैं। हाँ, कहाँ हमें किस्मत ले जाती है, घुमाती है, ये सारी चीजें देख लेते हैं। पहले तो फर्स्ट राइड ढूंढे ना जी। फर्स्ट राइड यहाँ से ये एवन सेक्स के सामने वाली गली से 9 बजे आई है, 6 मिनट बाकी ने। 550 में स्काई टावर जो कि है इस गली से। इन्हें पिक करके स्काई ड्रॉप करने के बाद बातें करते हैं जी। मैसेज कर देता जी कि हम हेयर मतलब ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਏ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਟੋਕਰਾ ਲਾਇਓ। ये स्काई टावर ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ। बड़ा रश है जी ਇੱਥੇ। असा जाना है सज्जे पास में कंट्री क्लब जाना पड़ेगा। बाबा जी ਇੱਥੇ भी आ गए हो, वाह जी वाह, क्या बात है। चंगी सोहनी पिक्चर बनाई है बाबा जी की। सिर्फ बाबा जी चंगे हैं, बाकी जो भी हैं बस गल ना करो। यहाँ पे भी सुबह सुबह इतना रश नहीं होता, शाम के टाइम में सारा बच्चा पार्टी आती है। ये है गैलेक्सी, यहाँ से है नेशनल मेडिकल सेंटर के लिए। यहाँ पे रुकते हैं, गैलेक्सी अपार्टमेंट से है। आम आ गए हैं और ये आ गया जी कुरंगी रोड, काला पुल आले पास इस पास से जांदी पई है। एनएमसी पे ड्रॉप कर दिया है, रुपये 500 वसूली हो गई है जी। वापस ऊपर सर्विस में चढ़ना है और इधर फिर रुकना है, 10-15 मिनट वेट करना है। अगर कोई आ गई तो ठीक है, जो ना आई तो रेड वैसा है हौलू हौलू अगा फेस 2 वाले पास से। वैसे जो हिसाब किताब है, मैंने लगता है मैं रेड ही जावा तो चंगी गल है। बड़ी पब्लिक खलोती है जी लेफ्ट राइट। इन्होंने मैनू की चुकन देना। तमीज के साथ अगर चला जाऊं तो मैं समझता हूँ सही है, चलते रहो। जो सवार आप पहले भी इसी से गए थे। नहीं, 4 बजे आपको गाड़ी कहाँ पे चाहिए? ये हमें चाहिए सनसेट। हाँ ठीक है, नहीं 4 बजे तो इधर कोई नहीं अवेलेबल होगा। आप 4 बजे राइड बुक कीजिएगा ना, अभी ना करें, फिर अभी कैंसिल कर दें। अच्छा, ये 1000 रुपए में एयरपोर्ट की राइड है, इनको राइड चाहिए 4 बजे और अभी से बुक करके बैठे हुए हैं। मैं क्या सही है, जब मैं लोकेशन पे आ गए हूं तो आप कहते हैं हमें तो 4 बजे राइड चाहिए। तुसी ठीक हो भाई। अब वो सामने कीमोबाद है, ये जामी वाला सिग्नल है, यहाँ से अल्फला से है 5 से 40 डॉल्मिन। ये है डॉल्मिन मॉल। नेक्स्ट 3 तलवार के लिए पकड़ चुका हूँ 500 में, 500 में ड्रॉप। इसका भी पिकअप यहीं से है। अब इसको मैंने ड्रॉप करके आगे निकल आया हूँ, फिर इसने एक्सेप्ट की क्योंकि ऑफर दी थी। कैमरे के नीचे खड़ा हुआ हूँ, अब मैं इसको कामयाब हो जाऊं पिक करने में। नसीबो चिट्टी वेखो, नसीबो चिट्टी जांदी है, वाजा मार दी। खाली खाली जांदी पई है, खाली क्यों जांदी पई है जी? अच्छा जी, 3 तलवार वाला प्रोग्राम नहीं है जी, ये प्रोग्राम में मुकम्मल चेंजिंग है। ये है क्या नाम है, महमूदाबाद, इधर लेफ्ट साइड पे, और सज्जे पास से KCHS कुछ इस तरह का इस सोसाइटी का नाम है। यहाँ पे लाके इनको ड्रॉप किया है, रुपया 1000 लिया है इनसे जी। वो जो था ना प्रोग्राम गड़बड़ हो गया, कहते हैं यार वहां जाना था लेकिन अब नहीं जाना, अब हमें यहाँ जाना है। वहां के क्या लोग हैं, अब 13 किलोमीटर यहाँ का टोटल बन रहा था। मैंने कहा 1100 दे दी, बोले 1000 पड़े हैं, यही ले ले, गुजारा कर। मैं चला जा, तो इनको लाके यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है। 10 किलोमीटर 13 किलोमीटर वो वाली राइड बन रही थी इनकी 5 किलोमीटर की, ये बनी 13 किलोमीटर की। तो ये पैसा अपना हो गया डबल, पैसा हो गया डबल। और थोड़ा सा चलो DH से भी जान छूटी, इधर नस आए हैं तो अब यहाँ से इधर टीपू सुल्तान वगैरह ये इधर उधर से कुछ गुजारा मुजारा करने की कोशिश करते हैं। जो राइड एयरपोर्ट के लिए कैंसिल हुई है वो अंकल ये समझ रहे होंगे बाहर से आए हुए होंगे, और करीम पे जो है वो बाहर से आया हुआ बंदा मेरे ख्याल में शार्प होता है, इतना वो नहीं अनपढ़ नहीं होता, क्योंकि लेटर बुकिंग करीम में हुआ करती थी। अब राइड बुक करके कहते हैं बेटा 4 बजे उठा लेना, 4 बजे हमें एयरपोर्ट जाना है, यही लोकेशन है, यहाँ से पिक कर लेना, ये वो। मैं क्या 4 बजे तक कौन इंतजार करे आपका? उनको कौन बताए कि हमने 4 बजे तक कहाँ से कहाँ निकल जाना है। अब मैं यहाँ पे रुकूं या टीपू सुल्तान जाऊं? हाँ, इधर 10 मिनट वेट कर लेता हूँ, 10 मिनट हो सकता है इसी सोसाइटी से भी राइड निकल आवे। यहाँ पे बैठा हूँ, उधर सामने ड्रॉप कर गया घुमा के ना, यहाँ पे ये सामने महमूदाबाद वाला ये ब्रिज है, शेर फैसल वाला, इसको चढ़ के नीचे उतरेंगे बलोच वाला, तो उधर चले जाएंगे टीपू की तरफ। फिलहाल यहाँ पे मैं कुछ ढूंढ लेता हूँ, थोड़ा सा चढ़ना पवना जी, पुल नु चढ़ के हेठा लमना पवना है। उसकी वजह है कि नहीं इतने गल बनी, टीपू सुल्तान पे उतर के उते धरना पा के तो मुड़ कोई नाप ले। ये टाइम भी रश वाला होता जा रहा है, और मैं इस रश में अगर ऊपर निकल जाता ना, सादी टाउन वगैरह, हिजरी विजरी, अब 12-14 सवाली लाए गए, गल बन जामनी आई, लेकिन पता नहीं के रोला है, गल नहीं पई बनदी।
ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਮੈਂ ਬੜਾ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੇਖੋ ਆ ਗਿਆ और रश है ये तो गड़बड़ है अभी से रश है क्योंकि सब कुछ खुल खुला गया है तो उस वजह से भी थोड़ा सा रश मश है रोड़ा है मसला है बहरहाल कोई नहीं की करिए चलने हैं टीपू सुल्तान पे थोड़ा सा धरना देते हैं हो सकता है कि कोई आ बने 1000 में राइड है 1210 में मार चुका हुआ हूँ मलीर की है मलीर कैंट की 2 दफा मिन्नत दूसरी दफा ये मिन्नत है बंदा तो डेनियन है रेटिंग बैड है 361 रेटिंग लेकिन ले नहीं रहा अब ऐसी राइड हमें समझ में आ रही है ये हमारी ऑफर नहीं लेते हालांकि इसने पैसे कम किए हुए हैं दोबारा मैंने मार दिए ऐसे तो नहीं होता ना भाई اور یہ آخری دفعہ منت ہے آیا تو آیا نہیں آیا تو اللہ حافظ کیونکہ 3 دفعہ منت اوکے ہے چوتھی دفعہ منت بلکہ تیسری دفعہ بھی نہیں کرنی چاہیے اور ایسا ہی ہوا ہے اس نے مجھے ٹھڈا مار دیا ہے 935 1933 نہیں وہ سامنے ہے انگیٹھی اور سپرنگ وغیرہ اور یہاں پہ میں آ کے ڈیرے ڈالے بیٹھا ہوں اب دیکھو 800 میں سینگ بخاری آن دیو چلنے ہاں جی یہ یو کے ہے جی لائن ڈراپ کیا ہے 800 والی رائڈ کو اور نیکسٹ پکڑی ہے 500 میں یہ سامنے امیر خسرو سے یہ دیکھیں ڈولمن کے لیے پکڑی ہے ڈولمن کے لیے 560 ٹیپو سلطان پہ ٹائم نکل گیا جی ٹھیک ٹھاک ٹائم نکلا 2 گھنٹے پونے 2 گھنٹے وہاں پہ نکل گئے جس حساب سے یہاں سے گیا تھا کہ جی وہاں سے اوپر نکل جاؤں گا اور اسی طریقے سے گھما کے تھوڑا سا امیر راؤنڈ گھما کے آتے ہیں چکری مار کے آئے وہ نہیں ہوا ڈائریکٹ واپس آنا پڑا اوپر رش بھی بڑھ گیا اب یہیں پہ قسمت آزمانی ہے کیونکہ ادھر بھی چلتا ولتا کوئی نہیں ہوتا اللہ ہی خیر کرے 500 والی نا 2-4 کرنے میں اگر کامیاب ہو جائیں تو مزے والی رائڈ لمبی والی ابھی تک کوئی خاص نہیں کی پورا دن میں یہی 400-500 وہ 1000 روپے پکڑے اس سے 800 پکڑے اللہ بہتر کرے گا دیکھیں گے کیا بنتا ہے 14 اگست والا ماحول ابھی سے نظر آنا شروع ہو گیا ہے جھنڈے ونڈے لگ گئے ہوئے ہیں پبلک جو ہے جھنڈے ونڈے لگانا شروع کر چکی ہے گڈیوں کے اوپر ابھی سے تو ابھی تو ٹائم ہے بہرحال دیکھتے ہیں اپنا کیا بنتا ہے یہ ہے 26 اسٹریٹ والا سگنل خالی خالی لگ رہا ہے یہ جھاڑیاں جو ہیں 26 اسٹریٹ کے بیچ میں جو تھی نا یہ کاٹی گئی ہیں نصیبو گرین آئل بیچ رہے ہیں اتنی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں یہ لوگ اور اسے کہتے ہیں ڈلمن مال پہ شام وے لیا کے سٹیا جی 560 روپے یہ پورے وصولی ہوئی ہے گھما کے واپس بیک سائڈ پہ جا کے لگا کے رائڈ پھاڑ لینی ہے دوسری بابا جی رش مش کوئی نہیں سکون ہے ادھر بیک سائڈ پہ چلتے ہیں اور کوئی ایک ادھر سے پھاڑ کے جائیں گے ڈگی کھولی جائے گی چیک اپ ہوگا ڈگی اس لیے کھولتے ہیں کہ شاید کہیں ہم نے کوئی خزانہ وزانہ نہ رکھا ہوا ہو نا تو ایتھے میں چپکا دیونی ہے جس طرح کے یہ بندے چپکا کے بیٹھے کھڑوتے ہیں ڈبل بھی چپکا سکتا ہوں میں کچھ یوں نظر آتا ہے یہ پچھاوڑے کا ماحول ڈلمن کا بہت بڑا رائڈ کھلوتا ہے بہت بڑا فیئر پرائز تے کھلوتا ہے جی ان منہ نہیں لانگنا کچھ سمجھ آ رہی نپو 500 اور 600 میں نے ماری ہے فیئر پرائز ہے لیکن ٹائم بہت لگ رہا ہے 22 منٹ اس رائڈ پہ لگ رہے ہیں آ گئی ہے زینڈر سے لوں گا اسے چھوڑوں گا نہیں میں گھما کے گیا ہوں کہ مجھے ڈولمن دے گا لیکن ڈولمن نے نہیں دی چلو سامنے سے بھی آ گئی تو کوئی گل نہیں واپس مجھے نکلنا پڑا ہے اتنی ہی محنت کے ساتھ جتنی محنت کے ساتھ میں پیچھے گیا تھا اور یہ ہے ای اسٹریٹ ادھر سے پک کر کے اس کو راحت پہ ڈراپ کرتے ہیں رائڈ چنگی ہے 3 سگنل کا سامنا کرنا پڑے گا لیکن میں بیچ میں حرکت کروں گا شہر کو یوز کرتے ہوئے نا کیونکہ شہر تھوڑا سا سگنل فری مل جاتا ہے اس طرح سے کچھ گڑبڑ کرتا ہوں بڑی رانو کھڑوتی ہیں بڑی سارے سکون نال بیٹھے لا کے ڈھونڈ رہے ہیں جس طرح میں ڈھونڈ کے نکلا ہوں ابھی چلو ہر کوئی کمائے گا انہیں نکی نکی گال جڑی ہے نا جی وہ ریڈی ہوئی ہے اس کو لائن ڈراپ کیا اچھا کسٹمر تھا نیکسٹ بھی میرے کو آئی ہوئی ہے قانون کے ساتھ ظلم دیکھیں 480 میں واپس جا رہا ہوں 600 میں وہاں سے آیا ہوں اسے نکنال واپس 480 میں جا رہا ہوں جانا پمنا ہے اگین ڈولمن جی لیا کے سٹے واپس جاؤں گا میرے پاس اب پانی کی کمی ہے مجھے پانی چاہیے تھا پیاس لگ رہی ہے ویسے طلب تو چائے کی بھی ہے لیکن اب پھر یہاں سے لے کے نکلتے ہیں واپس اندر بڑھ رہا ہوں مسئلہ یہ ہے کہ پانی ختم ہوا تھا دوپہر میں اور پھر میں سوچتا رہ گیا ہوں کہ ابھی لیتا ہوں اور ابھی کرتے کرتے میں نے نہیں لیا ابھی بھی اس کو لے کے گیا واپس لے کے میں نے یہ سوچا تو راحت سے لیتا ہوں وہاں سے نہیں لیا پیاس شدید والی لگی ہوئی ہے اب یا تو یہاں سے کیفے جاؤں وہاں سے چائے بھی پیوں پھر خرچہ زیادہ ہو جائے گا 150 کی چائے 100 کا پانی 250-300 روپے اڑ جانے اور اگر میں ادھر سے رائڈ لے کے نکل جاؤں آگے پیچھے ہو جاؤں تو پھر صرف پانی پیوں گا چائے نہیں پیوں گا تو 100-150 روپے بچ جائیں گے تو اب ٹائم بھی کافی ہو گیا 8 بج گئے ہیں گھنٹہ 2 ہیں گھر چلے جائیں گے سیدھے پانی والا جگاڑ کہیں سے کرتے ہیں اگر یہاں سے کوئی آتی ہے تو
ڈھونڈتے ڈھونڈتے انشاءاللہ الحمدللہ سونا چلا ہے ابھی تک تو جو بھی چلا ہے. یہ دیکھیں جی یہ سی وی او پہ نا پورا پرچم پرچم کیا ہوا ہے اور مجھے ڈولمن نے رائڈ نہیں دی. میں پیدل پیدل چل رہا ہوں. ادھر سامنے 10 منٹ رکتا ہوں. آئی تو ٹھیک ہے نہیں تو بھاگوں گا میں گھر. 3936 روپے کا کام ہے. 5 روپے اس میں وہ ڈالیں جو ادھر لے کے گئے تھے نا ہم رائڈ, کیونکہ 500 کی تو ان کی رائڈ تھی. 80 کلومیٹر رننگ ہے, بڑی رننگ ہے. یہاں پہ بیٹھے بیٹھے ہو گئے 10. ہماری ہو گئی ہے بس. یہ ہے خیبان مجاہد اور یہ ہے رستہ گھر کا. جا رہا ہوں جی گھر. اب آج والے پیٹرول نکال لیں, 2000 روپے کا پیٹرول اڑا دیں, 2000 روپیہ 2500 بچا دیں. بڑا پیسہ بہت پیسہ کمایا ہے ایسا. کیا بات ہے ساڈی, خود کو شاباشی دینی چاہیے. صبح اچھے بچوں کی طرح جلدی بھی نکلے تھے لیکن اس کے باوجود ہم نے پیسہ زیادہ کمایا ہے. بہت پیسہ کما رہے ہیں. یہ ہمارے گولے پہ اتنا ہی پیسہ کمایا جاتا ہے جی. باقی کے گولے پہ بہت پیسہ کمایا جا رہا ہے لیکن ہمارے گولے پہ پیسہ بہت کم کمایا جا رہا ہے. اور یہ بھی الحمدللہ اتنا بھی کمایا جا رہا ہے, بڑا ہے, مقدہ بھی نہیں. شرو آباد رو, چس لیو زندگی دی. اللہ حافظ. کل آ کے ٹکرے ماریں گے, کل دیکھیں گے جی کیسا دن گزرتا ہے. آج بھی ہم نے کوشش تو کی خوبصورت گزارنے کی, اوپر جانے کی, گھومنے پھرنے کی, لیکن وہ نہیں بنی بات نا جو ہم بنانا چاہ رہے تھے. اسکول بھی کافی حد تک کھل چکے ہوئے ہیں, اس کے باوجود جو مزہ ہے نا کام میں وہ نہیں آ رہا. مجھے نہیں لگتا کہ میرا پرانا کام جو 7000 والا تھا, 8000 والا تھا, وہ واپس مجھے ملے گا. تو اس کا کیا حل نکلے گا, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, فی الحال مینو بھی سمجھ کوئی نہیں. تو اینڈ ہو رہا ہے آہستہ آہستہ نا, گناہوں کا کٹورا بھرتے جا رہا ہے اور مجھے لگ رہا ہے کہ میں کچھ کروں گا حرکت. بہرحال دیکھیں گے کیا کرنا پڑتا ہے. سگنل ہو گیا ہے گرین,